السلام علیکم ناظرین، میرا نام حافظ عماد احمد ہے اور میں سورۃ العصر کی تلاوت کر رہا ہوں۔ سورۃ العصر میں کل تین آیتیں ہیں، اللہ کا نام لے کے میں سورۃ العصر کو شروع کروں گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وتواصوا بالصبر، صدق الله العظيم۔